Assalamu alaikum dear students, in this video we will discuss Islamic studies CSS syllabus. So our first topic is introduction to Islam. Islam is a monotheistic religion that originated in the 7th century CE in the Arabian Peninsula, brought to humanity through the Prophet Muhammad, peace be upon him. The term Islam derives from the Arabic word Islam meaning peace, and it signifies submission to the will of Allah. With over 1.9 billion followers worldwide, Islam is the second largest religion and plays a central role in shaping the culture, politics and society of many countries, including Pakistan. So, Islam jo hai ek monotheistic religion hai, mein ke ek tawhidi mazhab hai, jo ke 7th sadi isi mein Arab ke andar Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke zariye jo hai insaniyat ke liye nazil kiya gaya tha. Aur Islam jo hai, ye word Arabi lafz se nikla hai, means Islam se hai. और इस इस्लाम वर्ड का मतलब है अमन, और ये अल्लाह की मर्जी के सामने जो है झुक जाने को जाहिर करता है. तकरीबन दुनिया भर में इस वक्त 1.9 बिलियन से ज्यादा जो है फॉलोअर हैं इस्लाम के, और इस्लाम जो है वो दूसरा सबसे बड़ा मजहब है. और बहुत सारे जो ममालिक हैं उसमें उनकी सकाफत, उनकी सियासत और उनके माशरे के अंदर इस्लाम यानी कि उनकी जिंदगी के हर पहलुओं के अंदर रहनुमाई करता है, और उन ममालिक में पाकिस्तान भी इंक्लूड है. So Islam is based on the belief in one God, Allah, and it teaches that Muhammad, peace be upon him, is the last in a long line of prophets, which includes figures like Adam, Ibrahim, Musa, and Hazrat Isa. So peace be upon them all. The Quran, holy book, serve as a comprehensive guide for personal, social, and spiritual conduct, complemented by Hadith, saying and practices of the Prophet. So together, these form the foundation of Islamic law and morality. इस्लाम जो है, इस्लाम की जो बुनियाद है वो यानी एक खुदा, एक अल्लाह पर ईमान है. और इस्लाम ये तालीम देता है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो तमाम नबी जो अल्लाह ताला ने जो है इस दुनिया में भेजे इंसानों की रहनुमाई के लिए, उनमें सबसे जो है आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है. और इससे पहले जो हजरत आदम, हजरत इब्राहिम, हजरत मूसा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इस ज़मीन पर भेजा ताकि वो लोगों की रहनुमाई करें और उनको सीधा रास्ता दिखाएं. सो कुरान जो है वो इस्लाम की सबसे मुकद्दस किताब है. इस्लाम ज़ाती, समाजी और रूहानी अमल के लिए एक मुकम्मल रहनुमाई फराहम करती है. एक इंसान, एक मुसलमान जो है वो उससे जिंदगी के हर पहलू में रहनुमाई हासिल कर सकता है. और इस कुरान को जो है यानी कि इसकी उसको मुकम्मल करने के लिए, इसकी तकमील के लिए जो है वो जो सेइंग एंड प्रैक्टिसेस ऑफ द प्रॉफिट है, मीन के हदीस जो है उनसे इस कुरान की मजीद तकमील होती है. और जो ये जो दोनों इस्लामी कानून हैं और इखलाकियात यानी कि इखलाकियात की के ऊपर इनकी बुनियाद है. सो कोरल बिलीफ्स जो है अगर हम उनकी बात करें, जिसमें तौहीद है, वननेस ऑफ अल्लाह, जिन सेंटर टू इस्लामिक एथियोलॉजी, असर्टिंग दैट देयर इज नो गॉड बट अल्लाह, and prophethood, belief in the prophet but with Muhammad, peace be upon him, being the last prophet, and afterlife, faith in the day of judgment and life after death, angels, belief in the existence and role of angels as messengers and executors of Allah's command. So holy books, faith in divine scriptures including the Quran, Torah, Gospels and Sawm. तो जो बुनियादी अकायद हैं इस्लाम के, उसमें तौहीद जो है वो यानी कि अल्लाह ताला की वहदानियत सबसे पहला रुकन है, जिसमें इस्लामी यानी कि जो ये कहता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, और रिसालत यानी नबूवत, और इसके अलावा जो नबियों के ऊपर ईमान, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं, उनको आखिरी नबी मानना, ये इस्लाम का बुनियादी अकायद में से है. और इसके साथ साथ यानी कि आखिरत के ऊपर ईमान रखना कि मरने के बाद भी जिंदगी है, और फरिश्तों के वजूद के ऊपर अल्लाह के अहकाम को पहचानने में उनका जो किरदार है, इसके ऊपर ईमान रखना इस्लाम के बुनियादी अकायद में से है. इसके अलावा जो अल्लाह ताला की तरफ से किताबें नाजिल की गई यानी इल्हामी किताबें, उसमें कुरान मजीद भी शामिल है, तौरात है, इंजील है और ज़बूर है, इन सब पर ईमान जो है वो कोर बिलीव्स हैं इस्लाम के. और 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम, जिसमें शहादत मीन के डिक्लेरेशन ऑफ फेथ एंड प्रेयर, ज़कात, चैरिटी, फास्टिंग, हज, ये जो है इस्लाम के जो है वो 5 अरकान हैं, जिसमें यानी कि कलमा तैयबा है, शहादत यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल हैं, और 5 वक्त की नमाज अदा करना जो अल्लाह ताला से बराह रास्त जो है एक इंसान का रब्ता कायम करती है, और ये इस्लाम का यानी कि रुकन है. और इसके बाद ज़कात जो है यानी कि खैरात करना, जो एक तकरीबन बचत का इस्लाम के अंदर 2/5% है, और ये ज़रूरतमंदों को देना,
اس کے ساتھ ساتھ رمضان کے مہینے میں روزے رکھنا یعنی کہ روزے جو ہے وہ روحانی تربیت کے لیے رکھے جاتے ہیں اور پانچواں رکن ہے حج یعنی مکہ مکرمہ کی زیارت کرنا جو زندگی میں یعنی ایک بار جسمانی جمال استعداد رکھنے والے مسلمان کے اوپر لازم ہے تو پروفیٹ محمد پیس بی اپان ہیم اینڈ ہز مشن ارلی لائف آف پروفیٹ محمد سو بورن ان 570 ان سی ان مکہ انٹو دا ٹرائب آف قریش known for his honesty and trustworthiness earning the title of Al-Amin. So at the age of 40, he received the first revelation from Allah through the angel Jibreel in the cave of Hira. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam aur unke agar mission ki baat kare to Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki agar ibtidai zindagi jisme wo 570 isvi mein Makkah mein jo hai wo Quraysh ke qabile mein paida hue the aur unke jo unki jo amanat thi ya unki diyanat unki diyanatdari thi unke andar unki wajah se unko Amin ka laqab diya gaya tha اور 40 سال کی عمر میں غار حرا میں جو فرشتہ حضرت جبرائیل کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا پہلا پیغام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا سو پروفیٹک مشن دا فرسٹ 13 ایئرز آف ہز مشن ان مکہ فوکسڈ آن سپریڈنگ دا میسج آف مونوتھیزم فیسڈ سیویئر پرسیکیوشن بٹ ریمین پیشنٹ ان اسٹیڈ فاسٹ دا ہجرا مائگریشن ٹو مدینہ ان 622 سی مارک دا بگننگز آف دا اسلامک کیلنڈر اینڈ اسٹیبلش دا فرسٹ اسلامک اسٹیٹ اور 622 عیسوی میں جو ہے وہ مدینہ کی طرف ہجرت کی گئی تھی اور اپنے مشن کے جو ان کے ابتدائی 13 سال تھے انہوں نے مکہ کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا اور اس کے علاوہ پھر ان مکہ کے اندر جب شدید مخالفت کا ان کو سامنا کرنا پڑا لیکن اس کے باوجود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر اور ثابت قدمی دکھائی اور جو ہے وہ اسلامی یعنی کہ جب وہ 622 میں مدینہ کی طرف انہوں نے ہجرت کی تھی تو تب اسلام کی تقویم کو آغاز ہوا تھا اور پہلی اسلامی ریاست کی جو بنیاد بنا دین کنسولیڈیشن آف اسلام ایکسپینشن آف اسلام تھرو بوتھ پیسفل مینز اینڈ ڈیفینس وارفیئر جہاد دا ٹریٹی آف حدیبیہ اینڈ دا ایونچوئل پیس کانکویسٹ آف مکہ ان 63 سی ای اور اس کے علاوہ جو اسلام کا پھیلاؤ تھا یعنی کہ اسلام کا استحکام تو اس اسلام کا جو پھیلاؤ تھا اس کو پرامن طریقے سے اور دفاعی یعنی جنگ میں ان کے جہاد کے ذریعے بھی پھیلایا گیا اور حدیبیہ کا جو معاہدہ ہوا تھا وہ 630 عیسوی میں مکہ کی پرامن فتح کے لیے تھا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خطبہ یعنی ہجرت الوداع تھا جس میں عدل انسانی حقوق اور اس کے علاوہ مساوات کے اوپر زور دیا گیا تھا سو دا قرآن دا فائنل ریولیشن آف دا قرآن ریویل آف دا اوور 23 ایئرز اسٹارٹنگ ان 610 سی اینڈ کمپائلڈ شارٹلی آفٹر دا پروفٹ ڈیتھ So consider the literal word of Allah a guide for all aspects of life written in classic Arabic with 114 chapter surah and 6236 verses ayat. So is tarah se jo hai yani ke unko Allah ka jin Quran Majid jo Hazrat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam par kitab nazil hui thi usko kalam e ilahi bhi kaha jata hai aur 23 saal ke arse ke andar yani ke 610 isme se jo shuru hua tha aur nabi اکرم حضرت محمد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جو ہے یہ یعنی کہ مکمل طور پر مکمل ہو گیا تھا دین اور اسے یعنی کہ اس کو جو ہے زندگی کے ہر پہلوؤں کے اندر قرآن رہنمائی کرتا ہے اور یہ جو لفظ ہے یعنی کہ کلاسیکی عربی زبان میں لکھا گیا ہے جس قرآن یعنی کہ کلاسیکی عربی زبان میں لکھا گیا ہے جس میں 114 سورتیں ہیں اور 6236 آیات ہیں مین تھیمز آف دا قرآن توحید دی اورنیس اینڈ سپر میسی آف اللہ guidance for mankind, ethical, social and spiritual guidance for individuals and society and prophethood, stories of past prophets and their struggles and detailed descriptions of the afterlife, accountability and rewards, punishments, mean akhirat. So, is tarah se jo tawhid hai, wo Allah ki wadaniyat aur azmat ko zahir karti hai, insaniyat ki rehnumai mein unke afraad, muashre ke liye, akhlaqi, samaji aur ruhani rehnumai Quran Majeed ke andar maujood hai. اور جو باقی پہلے نبی تھے ان کی کہانیاں اور ان کے جد و جہد قرآن مجید کے اندر ہے اور اس کے علاوہ جو آخری تفصیلات ہیں قرآن مجید کے اندر یعنی آخرت کی جو ہے تفصیلات ہیں اور اس کے علاوہ اس میں جو مسلمانوں کا انسانوں کا حساب کتاب ہے یا جزا سزا ہے سب قرآن مجید کے اندر موجود ہے اور امپورٹنس ان اسلامک لا The Quran is the primary source of Islamic law supplemented by Sunnah, tradition of the Prophet. So provide principle for personal conduct, criminal justice, family law and business transaction and more. So is tarah se jo Islami kanoon hai usme jo Quran ki ahmiyat hai wo bahut zyada hai. Quran Islami kanoon ka yani ke ek bunyad hai Islami kanoon ki aur jiski takmeel jo hai wo sunnat se hoti hai.
اور انسان کا جو ذات طرز عمل ہے یا اس کا انصاف ہے یا خاندانی قانون ہے یا کاروباری معاملات ہیں ان تمام چیزوں کے بارے میں جو اسلام قرآن مجید کے اندر ایک مکمل رہنمائی موجود ہے حدیث اینڈ سنہ سیکنڈری سورسز آف اسلام کرنس ڈیفینیشن امپورٹنس آف حدیث حدیث ریفرز ٹو دا سینگ ایکشنز اینڈ اپروولز آف پروفیٹ محمد پیس بی اپان ہم ایسنشل فار انڈرسٹینڈنگ اینڈ امپلیمنٹنگ دا ٹیچنگز آف قرآن حدیث کیا ہے حدیث جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ان کے اعمال اور یعنی ان کی اپروولز کو ان کی منظوریوں کو کہا جاتا ہے اور قرآن کی جو تعلیمات ہیں ان کو سمجھنے ان پر عمل کرنے کے لیے یہ سینگز اور یہ ایکشنز جو ہیں وہ ضروری ہیں سو کلاسیفیکیشن آف حدیث صحیح اتھینٹک مین ویریفائڈ اینڈ کریڈیبل نریشن اینڈ ریلائبل بٹ گڈ ریلائبل بٹ ود اے سلائٹ ویکنیس ان دا چین آف نریٹرز and weak narrations with questionable authenticity. So, حدیث کی بھی اب کلاسیفیکیشن ہے اس کے اندر یعنی کہ جس میں قابل اعتماد اور جو یعنی کہ زیادہ جو معتبر روایات ہیں اور اس کے اندر یعنی کہ معتبر ان کے اس میں لیکن اس کی سند میں کچھ کمی ہو سکتی ہے جو ریلائبل ہوتی ہے لیکن سلائٹ ویکنیس ہوتی ہے جو سیکنڈ نمبر پہ ہے اور اس کے علاوہ جو ایسی روایات بھی ہوتی ہیں جن کے جو جن کی سچائی جو ہے وہ مشکوک ہوتی ہے سو ان کو ہم ویک نریشنز کہتے ہیں دی پریکٹیکل اپلیکیشن آف اسلام سونا ریپرزینٹ دی پریکٹیکل وے آف لائف ڈیمونسٹریٹڈ بائی دی پروفیٹ پرووائڈز گائیڈنس آن اینڈ ریچولز مورل کنڈکٹ اینڈ ڈیلی ایکٹیویٹیز تو جو سنت ہے جن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی زندگی کو ظاہر کرتی ہے ان کی عبادات ان کا جو اخلاقی طرز عمل تھا جو ان کی روزمرہ کی سرگرمیاں ان کے بارے میں رہنمائی موجود ہے دین اسلامک لا سورسز آف شریعہ قرآن پرائمری سورس آف لا دین سنہ سیکنڈری سورس ڈیرائیوڈ فرام دی ایکشن اینڈ سینگز آف دی پروفیٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ کنسنسس ایگریمنٹ آف اسلامک اسکالرز آن اے پارٹیکل ایشو اینڈ کیورس اینالوجیکل ریزننگ وین اپلائنگ پرنسپلز فرام دی قرآن اینڈ سنہ ٹو نیو ایشوز تو جو قرآن جو ہے وہ تو جو ہے قانون کا ایک قانون کی ایک بنیاد ہے اور سنت جو ہے وہ قانون کے ایک یعنی کہ سیکنڈری سورس ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور ان کے اعمال کے اوپر ہے اور اس کے علاوہ جو جس کو ہم کنسنسس کہتے ہیں ان کے اجماع اس میں یعنی علماء کا کسی مسئلے کے اوپر اتفاق کنسنسس ہے دین اینالوجیکل ریزن جو ہے یعنی قرآن اور جو سنت ہے اس کے اصولوں کو جو ہے نئے مسائل کے اوپر لاگو کرنا دین آبجیکٹیوز آف شریعہ So, preservation of faith, life, and, intellect, lineages, and property promotes justice, equality, and well-being of individuals and society. اور اس طرح جو شریعت کے مقاصد ہیں جن میں دین عقل نسل اور مال کی حفاظت کرنا جان کی حفاظت کرنا اس کے علاوہ عدل مساوات اور فرد اور معاشرے کی یعنی کہ اصلاح کرنا ان کے فلاح بہبود کو فروغ دینا ہے سو کیٹیگریز آف لا ان شریعہ عبادت لاز ریلیٹڈ ٹو ورشپ and religious relatives, then laws related to social and economic transactions, mean mamlaat and hadood prescribed punishment for specific crimes like theft and adultery. So, عبادات جو ہے یعنی شریعت کے اندر جو قوانین کی اقسام ہیں جس میں عبادات آتا ہے عبادات جو ہے وہ مذہبی رسومات سے متعلق جو قوانین ہوتے ہیں اس میں آتا ہے دین معاملات یعنی کہ سماجی اور اقتصادی لین دین سے متعلق جو ہے وہ معاملات ہوتے ہیں متعلق قوانین ہوتے ہیں اور حدود میں ان کے یہ مخصوص جرائم جیسے چوری اور زنا کی سزا یہ جو ہے یہ شریعت کے قانون کے اندر آتا ہے دین سپریڈ آف اسلام اسلام کا پھیلنا دین ارلی ایکسپینشن اسلام سپریڈ ریپڈلی تھرو دا عربین پینسولا ڈیورنگ دا پروفیٹ لائف سو دا خلیفہ سکسیسرز ایکسپینڈیڈ اسلامک رول ٹو پرشیا اینڈ بیزنٹائن امپائر اینڈ پارٹس آف افریقہ تو اس طرح سے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اسلام جو تھا ایک جزیرہ نما عرب کے اندر تیزی سے پھیل چکا تھا اور جو باقی جو خلفائے راشدین تھے یعنی اسلامی سلطنت کو انہوں نے فارسی بازنطینی سلطنت اور افریقہ کے کافی حصوں تک اسلام کو پھیلایا دین رول آف دا فور خلیفہ ابو بکر سو رحمت اللہ علیہ کنسولیٹڈ دا اسلامک اسٹیٹ اینڈ فور دا اپوسٹیٹ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنسولیڈیٹڈ دا اسلامک اسٹیٹ اینڈ فوٹ دا اپوسٹیٹ وارز اینڈ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایکسپینڈیڈ دا امپائر ٹو عراق سوریا اینڈ ایجپٹ اینڈ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسٹینڈرڈ دا قرآن ایکسپینڈیڈ فردر ان ٹو نارتھ افریقہ اینڈ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈیلٹ ود انٹرنل سیول وارز بٹ کنٹینیو ٹو سپریڈ اسلام تو خلفۂ راشدین جو تھے ان کا کیا کردار تھا یعنی کہ چار جو خلفہ تھے ان کا کیا کردار تھا اسلام کو پھیلانے میں ان میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن اسلامی ریاست کو انہوں نے مضبوط کیا اور انہوں نے جو ہے یعنی کہ اپوسٹیٹ وارز
کے اندر انہوں نے حصہ لیا. اس کے علاوہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, انہوں نے جو ہے ان کی جو سلطنت تھی وہ عراق, شام اور مصر تک پھیلی ہوئی تھی, انہوں نے اسلام کو پھیلایا. پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے قرآن کو ایک جگہ یکجا کیا اور جو افریقہ کے شمال حصے تھے ان تک جو اسلامی ان کی سلطنت تھی اس کو وسیع کر دیا. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یعنی کہ اندرونی طور پر جو یعنی کہ داخلے جو خانہ جنگیں تھیں ان کا سامنا کیا, لیکن اسلام کا پھیلاؤ جاری رکھا. اسلام از دا فاسٹیسٹ گروئنگ ریلیجن ورلڈ وائڈ, پلیز اے سگنیفیکینٹ رول ان دا پولیٹکس کلچر اینڈ اکانومی آف مینی کنٹریز انکلوڈنگ پاکستان. تو اسلام جو ہے دنیا میں سب سے تیزی سے پھیلنے والا مذہب ہے. پاکستان سمیت بہت سے جو ممالک ہیں ان کی سیاست, ان کی ثقافت, ان کی معیشت کے اندر اسلام بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. دین اسلامک سویلائزیشن اینڈ کنٹریبیوشن, اسلام از گولڈن ایج 8 ٹو 13 سینچری. سو اسلام جو ہے اسلام کا جو سنہری دور ہے وہ 8ویں اور 13ویں صدی ہے, یعنی کہ جس میں ریاضی کے اندر, فلکیات کے اندر, طب کے میدان میں, فن تعمیر کے میدانوں میں کافی ترقی ہوئی. اور اس کے علاوہ جو باقی شخصیات تھیں یعنی کہ الخوارزمی جس میں وہ الجبرے کے بانی تھے, اور ابن سینا طب کے بانی تھے, ابن خلدون جو ہے وہ یعنی کہ ہسٹری کے اندر ان کی کنٹریبیوشن تھی. اس کے علاوہ کنٹریبیوشن اگر ہم دیکھیں ورلڈ سویلائزیشن کی, یعنی پریزرویشن اینڈ انہینسمنٹ آف گریک, پرشین اینڈ انڈین نالج, انوویشن ان سائنس, ٹیکنالوجی, آرٹ اینڈ لٹریچر. تو عالمی جو تہذیب تھی اس کے اندر کیا خدمات تھی, جس میں یونانی ہے, فارسی ہے اور ہندوستانی علوم ہے, ان کی حفاظت ہوئی اور ان کی بہتری کے لیے کام کیا گیا. اس کے علاوہ سائنس, ٹیکنالوجی, فنون اور ادب کے اندر بھی نئی ایجادات ہوئی. سو اسلام پرووائڈز اے کمپلیٹ وے آف لائف, انٹیگریٹنگ اسپرچوئل بلیفس ود پریکٹیکل گائیڈ لائن فار سوشل اینڈ پرسنل کنڈکٹ. اٹس میسج فار پیس, جسٹس اینڈ ایکویلٹی کنٹینیوز ٹو انفلوئنس دا لائیوز آف ملینز اراؤنڈ دا ورلڈ. اسلام ایک مکمل طرز زندگی ہے جو روحانی عقائد کو سماجی اور ذاتی طور پر جو اس کا عمل ہے اس کے عملی رہنمائی کرتا ہے. اس کا پیغام جو ہے وہ امن ہے, انصاف ہے اور معاشرے کے اندر مساوات قائم کرنا ہے. تو آج جو ہے وہ دنیا بھر میں پوری دنیا میں لاکھوں لوگوں کی زندگیوں کو اسلام جو ہے وہ متاثر کر رہا ہے.